आपको कौन छोड़ के गया है? मुझे हमसाया छोड़ के गया। आपके कितने बच्चे हैं? 4 बेटे हैं? 2 बेटे 2 बेटी हैं। अच्छा, शोहर नहीं है? 50 साल हो गए शोहर को बहुत। शोहर को छोटे छोटे बच्चे थे। अच्छा, शोहर को 50 साल हो गए हैं फौत हुए। 25 रुपये रोज का मैंने काम करा, मजदूरी, उसमें अपनी इज्जत करी। इज्जत करने के बाद फिर मैं जब इज्जत हो गई फिर मजदूरी करने लगी। लोग आपने मजदूरी की हुई है? ये देखो हाथ पैर सब मुड़े हुए, मजदूरी करके बच्चों को पाला है? बच्चों को पाला। मजदूरी ये जिस तरह औरतें करती हैं काम, घरों में काम करके। हाँ, ऐसे करा। फिर उसके बाद बच्चे भी आए भी, 4 बच्चे, शादी करी 4 बच्चों की, सब कुछ करा, हर कुछ करा। फिर बच्चों की शादियां की, मजदूरियां कर करके बच्चों को पाला, बच्चों को बड़ा किया, फिर बच्चों की शादियां कर दी, बेटों की भी बेटियों की भी। उनके बच्चे भी बड़े हो गए, उनके बच्चों की भी शादी हो गई है। अच्छा, आप नानी दादी भी बन गई हैं? पर नानी, अच्छा, पर नानी पर दादी बन गई हैं। पर नानी भी बन गई, पर दादी भी बन गई। और तो फिर यहाँ पर हमसाया क्यों छोड़ गया, क्या हुआ? वो रखते नहीं थे। मेरा पेके, मेरे जो थे ना वालिद भाई, वो फौत हो गए। मकान मेरा था, 33 मकान आपके नाम था? मकान मेरे मियाँ के नाम था। अच्छा, मेरा मियाँ अपने बेटे के नाम करा, छोटे के। वहाँ रहती थी मैं, मेरे बेटों को नहीं बनने दी, मेरे बेटों को निकाल दिया था उन्होंने। तो उसका नाम क्या, मैं ही रहती थी अकेली। हाँ, तो मैं रहती थी, उन्होंने फिर लड़ाई करी मेरे साथ, मुझे मारा कूटा, ताला तोड़ के मेरा सामान बाहर फेंक दिया। बेटों ने? नहीं, मेरे पेके नहीं कहते थे ना, मैके वालों ने? मैके वालों ने। मेरे बाप गए, पोते पोतियाँ, अच्छा, बेटे पोते, उन्होंने ही काम करा। हाँ, फिर मेरे साथ कोई नहीं था, अकेली थी मैं। थाना रावी रोड में चली। तो बेटे नहीं थे साथ आपके? बेटे नहीं थे, बेटा छोटा सा बेटा ना, वो भी नहीं था, बड़ा आया ही नहीं। बस मेरी बेटी आई थी बड़ी, वो मेरे साथ जाके थाने में उन्होंने रपट कराई। उन्होंने रपट नहीं लिखी, उन्होंने कहा 15 वालों को बुलाओ, 15 वालों को बुलाओ। हमने उन्हें बुलाया, उन्हें कहा भी हमारा सामान अंदर करो, हमारा मकान, मेरा मकान अपना है। 33 मरले जगह है मेरी। 33 मरले जगह है, और आप इधर हैं आज? अब वो बेच के मेरे बाप ने, भाई ने खा लिया सारा कुछ। आपके साथ जुल्म तो आपके बाप और आपके भाइयों ने किया ना? हाँ, भतीजों ने, उनके भतीजों के बेटों ने इतना बड़ा जुल्म मेरे साथ करा के, बहुत बड़ा जुल्म करा मेरे साथ। इतने मकान आपके शोहर ने आपको दिया था? मेरा शुरू से मेरी सास का मकान था। अच्छा, ठीक है। हाँ, जब तो 3 कमरे थे, अब तो 10 कमरे हैं उसमें। उन्होंने बना के अपने बच्चे सारे मतलब आबाद कर दिए, बेईमानी कर ली। मेरे सास का जेवर वो रख लिया। मेरी सास से कहा था कि जब तेरा बेटा जवान होगा हम दे देंगे। मेरे बाप ने, मेरे चचा ने कुछ नहीं दिया। उन्होंने जेवर भी था, सोना भी था, चांदी भी थी, हर चीज़ थी, ज़मीन भी थी, सब चीज़ रखा हुआ उन्होंने। अब मेरे साथ इतना जुल्म करा उन्होंने, इतना जुल्म करा कि मैं रात दिन मैंने मेहनत ही करी है। मेहनत कर करके मैंने अपना वक्त पास करा। कभी उन्होंने मेरा कोई आसरा नहीं लगाया। पैसे वाले पैसा दे दिया, 15 वाले हैं, उनको पैसा दे दिया, और वहाँ जाके थाने में जाकर कह देंगे इसने तुमसे हिस्सा ले लिया। मैं हिस्सा किस चीज़ का लेती? मकान मेरा अपना था, ठीक है ना। तो वो थानेदार ने कहा कि भाई नहीं, ये गलत बात है। तो आपके बेटों की शादियां हो गई हैं ना, बेटों के घर किधर है? किराए पर रहते। वो किराए पे रहते हैं। तो जिस माँ ने मजदूरियां करके बच्चों को पाला, उनके पास आज माँ के लिए एक कमरा नहीं है? नहीं, एक कमरा ले आओ किराए पे। आ गए थे, हमारे बच्चों की जगह नहीं है। क्या कहते हैं? बच्चों के लिए जगह नहीं रहे, सोने के लिए। जवान बच्चे हमारे, हम तुझे कहाँ रखें? कहते हैं हम तुझे कहाँ रखें? फिर मैं ऐसे ही 18 महीने में गलियों में फिरती रही। 18 महीने गलियों में फिरती रही। कभी किसी के घर सो गए, कभी किसी की मिन्नत कर ली, कभी किसी की मिन्नत कर ली। फिर मैंने, हमारा हमसाया है गली में, थाने के साथ ही उसका घर है, उसे मैंने, उसका नाम क्या, उसे कहा भाई कहती थी उसे बचपन से, भाई मुझे कहीं भेज दे इदारे में, आराम से सो तो जाऊँगी ना। क्यों? इज्जत का मामला है, बूढ़ा है, जवान है, आज कोई किसी का ईमान का पता नहीं है, ठीक है ना। आज किसी के ईमान का पता नहीं। उसने बेचारे ने कोशिश करी जगह जगह, तो उन्होंने कहा उनके बेटे यहाँ में या बेटियाँ में, तो वो करके जावे, जब रखेंगे नहीं रखते। फिर यहाँ मलिया है ना, इनका जो है इदारा, यहाँ कोशिश करी, यहाँ इन्होंने रख लिया। इनकी बड़ी मेहरबानी है, बड़ा एहसान है मेरे ऊपर। जिस दिन यहाँ पर आई उस दिन फिर सुकून की नींद आई होगी। 18 महीने बाद? 18 महीने बाद सारा दिन गलियों में फिरती थी। कभी पानी से रोटी खा ली, कभी किसी पकौड़े से रोटी खा ली, किसी टाइम खा ली, किसी टाइम नहीं खाई।
بس ایسے پھرتی تھی. لوگوں نے کہا کہ گلاس میں پانی مانگ لیا کسی دروازے میں سے, تو پانی سے روٹی کھا. بیٹیاں بھی نہیں رکھ سکی. بیٹوں نے کہہ دیا کہ بھائی تو نے تو ان سے حصہ لے لیا, تو نے انہیں یہ کر لیا, ہم تجھے نہیں رکھیں گے. بیٹیوں نے کہا حصہ وغیرہ گیا, اب تو بھی فارغ ہے. ہاں تو فارغ ہے سب نے, بیٹوں نے بیٹیوں نے سب نے. پھر میں اس کا نام کیا, میں ادھر آ گئی. کیا کرتی, تو میرے جو میکے والے انہوں نے سارا کام خراب کرا, میرے دشمن بنے ہوئے ہیں. میں یہ چاہتی ہوں ان کے تک آواز جاوے کہ وہ بے ایمانو, آپ کہیں گے میں ان کے نام بتاؤں گی سب کے. یہ بتائیں بچے یاد آتے ہوں گے آپ کو؟ بس کچھ نہ پوچھو, ساری رات نہیں سوتی. اب بیٹھی ہوں نا یہاں, میں بالکل نہیں سوئی ہوں پوری رات. ایک تو میری طبیعت خراب ہے, میں بالکل نہیں سوئی ہوں. پتہ نہیں کیا کیا خیال آتے ہیں, کون سے خیال آتے ہیں. ٹھیک ہے نا, اتنا کچھ ان کے نہیں کرا. آپ بتائیں کہ میں اتنی دکھی ماں, میں کہاں جاؤں. نہ کوئی میرا بھائی نہ بھتیجا, نہ انہوں نے میرا دھوکہ کرا بہت بڑا. زمین بیچ کے کھا گئی ساری. اپنے انہوں نے فیکٹریاں کھولی ہوئی ہیں, کاروبار کرے ہوئے. اب میں گئی تو انہوں نے پیسہ بھر دیا 15 والوں کو, تھانے راوی روڈ میں. وہ سنیں گے, میں یہ جو کہہ رہی ہوں سچ کہہ رہی ہوں, سچ. مجھے بتائیں بچے ملنے کے لیے نہیں آتے آپ کو؟ نہیں, کوئی نہیں ملا. کتنی دیر ہو گئی ہے یہاں پہ آپ کو؟ مجھے ہو گئے, اب 13 تاریخ آئے گی نا, اس کی 4 مہینے ہو جائیں گے. اچھا 4 مہینے ہو گئے. 4 مہینوں میں بچے نہیں آئے؟ کسی سے کوئی رابطہ نہیں ہے. ان کو پتہ ہی نہیں ماں کہاں ہے, زندہ ہے نہیں زندہ, نہیں پتہ. پتا ہمسائے نے بتا دیا, جس نے مجھے چھوڑ کے گیا تھا نا. تو پھر بھی نہیں آئے؟ ہاں, اس نے خبر پہنچا دی ہے کہ میں چھوڑ گیا ہوں تمہاری ماں. بچے نہیں آئے, بیٹیاں نہیں آتی, بیٹے نہیں آتے؟ کوئی نہیں, بالکل نہیں. نہ کوئی فون کیا انہوں نے, کسی کے پاس فون کرتے. آپ کا دل کرتا ہوگا ملنے کے لیے آئے. اب کیا دل کرے گا, جب مجھے دھکے ہی ہیں زیادہ تر. پہلے میکے والوں نے دھکے مار دیے, پھر اولاد نے دھکے مار دیے, پھر کیا دل کرے گا. بس یہ قسمت میں جو لکھا اللہ پورا کرے گا. میرا تو یہی ارادہ ہے کہ لانگ نو پہ میں تو مروں, یہیں سے اللہ تعالیٰ مجھے اٹھا لے گا. ٹھیک ہے نا, ایمان کے ساتھ. ایمان ہے تو سب کچھ ہے, ایمان نہیں تو کچھ نہیں ہے. میرے باپ نے, بھائیوں نے, میرے بھتیجوں نے اتنا بڑا دھوکہ کرا. اب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم سے حصہ لے لیا. میں قسم کھاتی ہوں کہ میں نے کبھی اپنے بچے بھی آئے, اپنی محنت سے بھی آئے. میں نے کوئی پیسہ کسی سے نہیں لیا, اللہ کوئی میں نے لکھت کر کے دی. میں کہاں کروں. یہ تو بیٹوں کی بدبختی ہے نا, انہوں نے اپنی ماں کو نکال دیا. ہاں, اللہ کی پکڑ میں آئیں گے نا ایک دن. بس ان کی مرضی ہے. اللہ تو دیکھ رہا ہے نا کہ ماں کو ہی نکال دیا گھر سے. میں گئی تھی 2 دفعہ اس کے دروازے میں نے کہا مجھے رکھ لے. بیٹے کو کہا میں چل مجھے کرائے پہ لے کے دے دے, میں 5000 محنت کر کے نا, میں محنت نہیں کر سکتی, میں 5000 کرایہ دے دا کروں گی. تو کہنے لگا کہ اس کا نام کیا, ہم نہیں رکھ سکتے. سی بیوی نے کہا ہم نہیں رکھ سکتے. اچھا کرایہ بھی آپ نے دینا تھا محنت کر کے, بیٹے نے پھر بھی نہیں جگہ دی. بیٹے نے بہو نے کہا ہم نہیں رکھنا. دوسرے بیٹے کے جاؤ, دوسرے بیٹے پہ اطلاع بھیجی, وہ کہا بڑی بیٹی کے پاس جا. بڑی بیٹی کے کہا, اس نے کہا چھوٹی بیٹی کے جا. پھر میں گلیوں میں پھرتی تھی دن رات. ہر بندہ دیکھتا تھا یہاں بیٹھی ہے, وہاں بیٹھی, وہاں بیٹھی. ہر کوئی کہتا تھا کتنی زندگی خراب ہو رہی ہے. پھر میں ادھر آئی ہوں. اللہ تعالیٰ ان کو تندرستی دے. ملیا میڈم جو ان کو تندرستی دے, خیر خیریت رکھے اللہ, ان کی زندگی دے, انہیں لے کے ہدایت دے. میرے ساتھ بہت ظلم ہوئے, اور میرے اپنوں نے کرے, میرے اپنے میکے والوں نے کرا ظلم. بیٹوں کے لیے دعا کرتی ہیں یا اللہ سے شکایت کرتی ہیں؟ نہیں, اللہ سے شکایت نہیں کرتی. میں کہتی ہوں اللہ میری, بھی دعا کرتی ہیں ان کے میں یہ کہتی ہوں سب کے نہیں کرتی ہوں, پوری مخلوق کے نہیں کرتی ہوں. ابھی بھی بیٹوں کے لیے منہ سے دعائیں نکلتی ہیں. بس میں کہتی ہوں اللہ ان کو ہدایت دے, ہدایت دے دے. یہ میری بڑھاپے میں زندگی برباد ہو رہی ہے. میں 12 سال سے بیمار ہوں. یہ میری ہڈی سب مڑے ہوئے, ہاتھ پیر یہ ہاتھ نہیں میرا کام کرتا. فالس بھی ہو گیا تھا مجھے ایک بار, ٹھیک ہے نا. پر میں کیا کروں, میں مجبور ہوں. اللہ, میں تو اللہ سے اوپر چھوڑا ہوا, اللہ جو تو کرے گا بہتر کرے گا. اللہ بہت بڑا, ٹھیک ہے نا. اللہ نے میرا 50 سال ساتھ دیا. میں نے اپنی محنت سے, میں نے کسی سے ایسے نہیں لیا, میں نے اپنی محنت سے اپنے بچوں کو بھی شادی بیاہ کرے, ٹھیک ہے نا. میں کیا کروں. میرے میکے والوں نے مجھے تھانہ راوی روڈ کے وہاں رہتے ہیں, اس گلی میں رہتے ہیں. 38 نمبر گلی ہے, 6 نمبر مکان ہے. مکان کیا پلاٹ تھا 6 نمبر, جس میں مکان بنا رکھے لوگوں کو بیچ کے انہوں نے. مجھے تو آج تک ایک اس چیز کی سمجھ نہیں آئی کہ جائیداد کی تقسیم ہوتی ہے, چیزوں کی تقسیم ہوتی ہے, ماں کی تقسیم کیسے کی جا سکتی ہے کہ بیٹے جو ہیں بہوؤں کے آنے کے بعد, بیویوں کے آنے کے بعد اپنی ماں کے لیے گھر میں ایک نکر نہیں چھوڑ سکتے, اپنی ماں کو گھر سے نکال دیتے ہیں. وہ ماں جو کہہ رہی ہے میں خود مزدوری کر کے کرایہ دے دوں گی, مجھے رہنے کے لیے جگہ دے دو,
یہ کس قسم کی اولاد ہوتی ہے کہ جو اپنی ماں کے لیے کچھ نہیں کر سکتے اور اس کے بعد وہ یہ سوچتے ہیں کہ ہم لوگ اپنی زندگی میں خوش رہ سکیں گے, ہم لوگوں کی زندگی میں ہم لوگوں کو سکون ملے گا, نہیں ملے گا. یہ چاہے جتنی مرضی ہدایت کی دعائیں کر لیں, یہ چاہے جتنی مرضی اپنی اولاد کی صحت کی, لمبی عمر کی, جو مرضی دعائیں کر لیں, ان کے جو آنسو ہیں نا وہ اللہ کی ذات دیکھ رہی ہے. اور جس نے ماں کو اس طرح سے تکلیف دی ہے نا وہ کبھی بھی خوش نہیں رہ سکتا اور کبھی بھی نہیں سکون کی زندگی گزار سکتا.